پاکستان میں امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے گوادر کا دورہ کیا ڈونلڈ بلوم نے سیاسی رہنماؤں پورٹ اتھارٹی گوادر ایوان ہائے صنعت و تجارت حکومتی اور نجی شعبے کی شخصیات سے ملاقات کی امریکی سفیر نے معاشی نمو سیکیورٹی اور امریکہ کے ساتھ تجارت اور سرمایہ کاری اور بلوچستان کی ترقی کے لیے امریکی تعاون کا عزم دہرایا امریکی سفیر گوادر کی بندرگاہ بھی گئے پورٹ اتھارٹی کے چیئرمین پسند خان بلیری سے ملاقات میں بندرگاہ کی آپریشنز اور ترقیاتی منصوبوں گوادر کے علاقائی تجارتی مرکز بننے کی اقدار اور اسے امریکی منڈی سے منسلک کرنے کے طریقوں پر بات چیت کی پاکستان نیوی کی مغربی کمانڈ سے ملاقاتوں میں سفیر علاقائی امور پر شراکت داری جاری رکھنے پر گفتگو ہوئی حکومتی اور کاروباری شخصیات سے ملاقات میں امریکی سفیر نے کہا ہے کہ امریکہ بلوچستان سمیت سارے پاکستان کو ماحولیاتی مسائل سے نمٹنے کی استعداد بڑھانے متبادل توانائی کے لیے کوششوں اور سب کی معاشی ترقی کو فروغ دینے میں مدد فراہم کر رہا ہے We want to make sure that Balochistan is positioned to take full advantage of the opportunities to connect with Pakistan's largest export market, the United States. There's no secret that the United States' approach to trade and economic development sets it apart. The U.S. is proud to be Pakistan, one of Pakistan's leading investors over the last 20 years.